की हद देखो कि पहले वो कौन लोग थे जिन्होंने मेरा घर तोड़ा, घर की कोई चीज़ ना छोड़ी, उसके बावजूद उन्होंने मेरी इज्जत पर हाथ डालने की कोशिश की, मेरे सर से दुपट्टा उतारा, मेरे बाल खींचे। आज आपने मेरे घर को सील कर दिया। ये कसूर है हमारा कि मेरे बेटे इमरान खान के साथ थे, पीटीआई का इलेक्शन लड़ते थे, इमरान खान के साथ है, इसलिए हमें सजा मिल रही है। मैं चीज़ जैसे पाकिस्तान को अपील करने आई, तो माँ अपील कर रही है चीज़ जैसे पाकिस्तान के उत्ते पूरी उम्मीद है कि मैंने इंसाफ मिलेगा। जी हाँ, तो नाज़रीन, चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ इमरान खान ने जो उनकी पार्टी का इजलास हुआ उसमें ये प्लान किया गया है कि अब इंटरनेशनल दुनिया को इन्वॉल्व किया जाएगा इमरान खान के केसेस में। इसके बाद अगर हम बात करें जड़ावाला सानहा की, तो उसमें जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने जो मुतासरीन हैं उनके घरों का दौरा किया और उनसे उनका हाल अहवाल किया। नाज़रीन, दूसरी जानिब जो सबसे बड़ी ख़बर है, लोग जानना चाहते हैं कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ का मुस्तकबिल क्या होगा। तो उस्मान डार के ख़िलाफ़, उनकी फ़ैमिली के ख़िलाफ़ क्रैकडाउन किया गया। ये सब कुछ और आने वाले दिनों में क्या क्या होने वाला है, ये सब कुछ हम बताएंगे आपको आज के प्रोग्राम में। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद, करोड़ों दुरूद व सलाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल पे। नाज़रीन, मैं हूँ ज़ाहिद अब्बास नकवी। नाज़रीन, पाकिस्तान की खुशकिस्मती कह लें या बदकिस्मती कह लें, अब खुशकिस्मती और बदकिस्मती दो मैंने साथ साथ इसलिए दोनों अल्फाज इस्तेमाल कर दिए कि कुछ लोगों के लिए ये खुशकिस्मती होगी, खुशबख्ती होगी, और कुछ लोगों के लिए ये बदकिस्मती होगी। पाकिस्तान में पॉलिटिकल जो डेवलपमेंट्स हैं ये कोई खातर खा गुज़श्ता 70 साल से कभी भी नहीं रहीं, और गुज़श्ता ये जो 16 महीने हैं इसमें हमने देखा कि ये जो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी है ये बिल्कुल ख़त्म हो गई, ये क्लैश होगी। उसके बाद हमने देखा कि किस तरह से दोनों जो जमातें हैं, जो दोनों ग्रोह हैं, सियासी ग्रोह, ये एक दूसरे के आमने सामने आन खड़े हुए। देखा या सोचा यही जा रहा था कि निगरान हुकूमत के बनने के बाद हालात में भी स्टेबिलिटी की तरफ जाएं और जो ज़िम्मेदारान हल्के हैं शायद वो कोशिश करें कि मुल्क में कुछ बेहतरी आ जाए। लेकिन नाज़रीन, ये जो सिलसिला है ये काम थमता हुआ दिखाई नहीं देता। कल एक सीनियर तज्ज़ियाकार ने कहा कि काकड़ साहब का वज़ारत उज़्मा की सीट संभालना ये कोई नई बात नहीं है, ये कोई अचानक नहीं हुआ, बल्कि ये सारा कुछ प्री प्लान्ड है। और वो लोग जो ये कह रहे हैं कि हमें तो पता ही नहीं, वो सिर्फ़ और सिर्फ ज़िम्मेदारी से मुबर्रा होना चाहते हैं, बचना चाहते हैं, ताकि अवाम हमारी एक मरतबा फिर उनको भूल जाए और सारे का सारा सिलसिला काकड़ पे डाल दिया जाए। लेकिन फिर होगा क्या? उसके बाद ज़ाहिर सी बात है वही जो शरीफ बरादरान हैं उनको मासूम साबित किया जाएगा और फिर वो नहा धो के दोबारा फिर रिफ़्रेश होके उनको सिस्टम में ले आएंगे। तो नाज़रीन, लेकिन अवाम चूँकि ज़ाहिर सी बात है हर चीज़ को देख रही है, ये तो एक एनालिसिस है, एक तज्ज़िया है। अब देखना ये होगा कि निगरान हुकूमत परफॉर्म किस तरह से करती है और उसके जो उसकी परफॉर्मेंस होगी, उसके जो आमाल होंगे, वो बता देगी आया कि ये मुल्क में स्टेबिलिटी चाहते हैं या फिर ये वही वाला सिलसिला चलता रहेगा। इमरान खान की उनकी पीटीआई की कोर कमेटी का इजलास हुआ और उसमें ये फ़ैसला किया गया कि दुनिया के बड़े ममालिक को जो सफ़ीर हैं उनको एतमाद में लिया जाएगा इमरान खान के केसेस को लेके। नाज़रीन, इमरान खान के केस की अगर हम पोजीशन की बात करें तो हाई कोर्ट में है, और हाई कोर्ट के जो हमारे मोअज़्ज़िज़ चीफ जस्टिस साहब हैं उनको उनकी तबीयत ख़राब है। अब वल्लाह आलम उनकी तबीयत ख़राब है या उन्हें किस डॉक्टर ने मना किया है कि आपने जब तक हमारी तरफ से आपको तसल्ली बख्श मामलात नहीं दिए जाते, दवाई नहीं दी जाती, तब तक आपने इस केस की सुनवाई नहीं करनी। आज सदीक जान साहब ने एक ट्वीट किया हुआ था जिसमें उन्होंने कहा 2-4 मरले की प्रॉपर्टी का कोई केस था, तो वो अप्रोक्सीमेटली कोई 10 या 12 साल के बाद आज उसका फ़ैसला हो गया। तो कहीं ये ना हो कि इमरान खान का केस भी 10 या 12 साल ऐसे ही लटकता रहे और 10 या 12 साल लग जाएं इमरान खान के केस को। इसलिए पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ ने, उनकी कोर कमेटी ने ये फ़ैसला किया है कि वो इंटरनेशनली इसको हाईलाइट करेंगे ताकि लोगों को पता चल सके कि पाकिस्तान में क्या हो रहा है। कोर कमेटी के इजलास में
کچھ ویڈیوز جو تھیں ان کی جو پرسنل ڈسکشنز ہیں وہ بھی لیک ہوئیں اور پاکستان تحریک انصاف کی کور کمیٹی میں بھی ایک بھونچال برپا ہے کہ یہ ویڈیوز کس نے لیک کی۔ ناظرین ظاہر سی بات ہے کچھ لوگوں کو پراپر جو سسٹم ہوتا ہے اس کی سمجھ بوجھ نہیں ہوتی، اپنی طرف سے وہ بہتر کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو وہ لیکن ہو غلط جاتا ہے۔ شاید کور کمیٹی کے اجلاس میں بھی یہی چیزیں ہوئیں کہ ایجنڈا ڈسکس تو کیا گیا لیکن میڈیا پلاننگ نہیں کی گئی کہ آیا کہ یہ میڈیا کو دینا ہے یا پھر نہیں دینا، اسی لیے وہ سارے کی ساری کور کمیٹی کا اجلاس میڈیا پہ لیک ہو گیا۔ تو وقتی طور پہ عمران خان اور پاکستان تحریک انصاف کے لیے سختی برقرار رہے گی آئندہ بھی کوئی 2 یا 3 مہینے۔ اس کا ایک ثبوت یہ بھی ہے کہ آج عثمان ڈار جو کہ سیال کوٹ سے پاکستان تحریک انصاف کے کینڈیڈیٹ بھی ہیں، وزیر بھی رہے ہیں، تو ان کی والدہ اور ان کی فیملی کے خلاف شدید کریک ڈاؤن کیا گیا، ان کے گھروں کو تالے لگا دیے گئے، ان کے جو پیٹرول پمپس ہیں، ان کے جو کاروباری مراکز ہیں، ان کی فیکٹری کو بھی بند کر دیا گیا۔ تو یہ سلسلہ تھمتا ہوا دکھائی نہیں دیتا۔ اٹ مینز دیٹ کہ پاکستان تحریک انصاف کے لیے یہ جو مشکل گھڑی ہے یہ ابھی باقی ہے۔ ناظرین تشویش اس بات پہ نہیں ہے کہ پی ٹی آئی کے خلاف سختی جاری ہے، تشویش اس بات پہ ہے کہ گزشتہ روز منظور پشین اور ان کی جو تنظیم ہے انہوں نے اسلام آباد میں شدید احتجاج کیا اور اس احتجاج کے دوران پاکستان آرمی اور قانون نافذ کرنے والے ادارے پاکستان کی حکومت کے خلاف شدید زبان اور ہرزہ سرائی کی گئی۔ اب اگر ہم بات کریں پاکستان تحریک انصاف کے احتجاج کو لے کے اور پھر اس کے بعد منظور پشین اینڈ کمپنی کے احتجاج کو لے کے، تو کل والا جو احتجاج ہے وہ 9 مئی کے احتجاج سے بھی زیادہ خطرناک اور ڈینجرس ہے، لیکن معاملات پھر وہی ہو رہے ہیں کہ کوئی چیز کسی کے بس میں نہیں ہے اور انصاف کا یہ دوہرا معیار ہے۔ اب دیکھنا یہ ہوگا آیا کہ کیا منظور پشین اینڈ کمپنی کو بھی اسی سیم پیٹرن پہ ڈیل کیا جاتا ہے جس پیٹرن پہ پاکستان تحریک انصاف اور اس کے اتحادیوں کو ڈیل کیا گیا، یا پھر یہ دوہرا معیار رہے گا کہ ان کو کچھ نہیں کہا جائے گا اور پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز پر کریک ڈاؤن مزید جاری رہے گا۔ گزشتہ روز ایک انسیڈنٹ وائرل ہوا کہ ایک صحافی نے ایک موٹر سائیکل پہ کانسٹیبل کو روکا، وردی میں تھا، لیکن ناظرین وہ کانسٹیبل نے کل جو گالیاں دیں سسٹم کو اور نظام کو، اب آئی جی پنجاب صاحب نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ یہ اس کا دماغی توازن درست نہیں ہے اس لیے اس نے گالیاں دی۔ لیکن ناظرین سوشل میڈیا ہے، یہاں پہ میمز بنتے ہیں، تو کسی نے بڑا خوب اس پہ کہا کہ 25 کروڑ میں سے صرف یہی تو ایک وہ شخص ہے جس نے سسٹم کو صحیح ریپریزنٹ کیا ہے، 25 کروڑ باقی تو سارے کے سارے پاگل ہیں۔ مختصر یہ کہ 25 کروڑ عوام کی ترجمانی اس پاگل نے کی یا نہیں کی یہ تو اب آپ بہتر سمجھتے ہیں، ظاہر سی بات ہے اس طرح گالم گلوچ والا سلسلہ کسی طرح سے بھی حوصلہ افزا نہیں رہا۔ لیکن ناظرین یہاں پہ انسانیت کے، انصاف کے دوہرے معیار ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کی باری آتے ہی ہم ہر قدر اخلاقیات اور ہر چیز بھول جاتے ہیں اور ان پہ چڑھ دوڑتے ہیں، لیکن اگر پاکستان تحریک انصاف کا کوئی ورکر کوئی بھی اس طرح کی حرکت کر دے تو پھر ہمیں اخلاقیات کے بھاشن یاد آ جاتے ہیں جو ہم پورے کے پورے سنا دیتے ہیں۔ وقتی طور پہ ناظرین حالات آپ کے سامنے ہیں اور اسی طرح سے چلتے رہیں گے۔ ایک اچھی ڈیولپمنٹ یہ ہوئی کہ قاضی فائز عیسیٰ جو کہ سپریم کورٹ کے جج ہیں، آنے والے دنوں میں چیف جسٹس آف پاکستان کے لیے بھی یہ سب سے بڑے امیدوار ہوں گے اور انہی کا نمبر ہے، سینئر ترین جج ہیں۔ تو انہوں نے جڑاں میں جو کرسچین کمیونٹی تھی جن کے گھر جلا دیے تھے مسلمانوں نے گزشتہ دن، تو ان کے گھروں کا وزٹ کیا اور ان کو حوصلہ دیا۔ ناظرین آپ جو مرضی بات کریں لیکن ظاہر سی بات ہے کہ اگر کہیں پہ ظلم ہوا ہے اور کوئی صاحب حیثیت انسان وہاں پہ جا کے ان کے ساتھ ہمدردی کرتا ہے تو یہ ایک حوصلہ افزا بات ہے۔ ویسے تو پاکستان میں ہر چیز، ہر ڈپارٹمنٹ، ہر بندہ پولیٹیسائز ہو چکا ہے اور ڈویژنز ہو چکی ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی انسانیت زندہ رہنی چاہیے تاکہ کبھی نہ کبھی کہیں نہ کہیں کچھ نہ کچھ ایسی ڈیولپمنٹس ہو سکیں جس سے کوئی نیا راستہ تلاش کیا جا سکے۔ ناظرین ملک میں حالات ابھی تک کوئی سٹیبل نہیں ہوئے، وفاقی کابینہ بھی بن گئی، حلف بھی اٹھا لیا، لیکن اس کے باوجود بھی اگر ہم غور کریں اکانومی ہماری سٹیبل نہیں ہو پا رہی، سخت فیصلے کرنے ہوں گے کیئر ٹیکر گورنمنٹ کو۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ وہ جو سخت فیصلے ہیں کیا عوام بھی انہیں ایکسیپٹ کرتی ہے۔ کیئر ٹیکر گورنمنٹ کا ایک ایشو یہ بھی ہوتا ہے کہ چونکہ ان کے ساتھ عوامی سپورٹ نہیں ہوتی،
تو اس لیے ان کے لیے فیصلے کرنا ذرا مشکل ہوتا ہے. عوام کی سپورٹ نہیں ہوگی تو عوام ان کے ساتھ بھی کھڑے نہیں ہوں گے. لیکن ناظرین فیصلے تو کرنے ہی پڑیں گے. مہنگائی بھی بڑھے گی اور یہ جو سٹیبلٹی ہے یہ بھی کنٹرول نہیں ہوگی اور سیاست اپنے عروج کو یہ اسی طرح سے چلتی رہے گی. دیکھنا یہ ہوگا کہ آیا کہ عوام کیا فیصلہ کرتے ہیں, کیا خاموشی سے ہی یہ چیزیں چلتی رہیں گی یا پھر کوئی نیا فیصلہ, کوئی بڑا فیصلہ عوام کی طرف سے دیکھنے کو آئے گا. اللہ اس ملک کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.